अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, दिस इज़ ज़ीशान अकरम एंड यू आर वाचिंग यूट्यूब चैनल। आप लोग इस वक्त चैप्टर नंबर 17 के लिए यहाँ पर आए हैं और फैक्चुअली ये मेरा लास्ट चैप्टर इनफैक्ट होगा जारयूल की किताब का, क्योंकि चैप्टर्स 18, 19 और 20 मैं ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुका हूँ और ये इस चैप्टर 7 को मैंने में 2 पार्ट्स में तकसीम किया है। और जब दूसरा पार्ट आ जाएगा तो यूँ मेरी जारयूल की जो प्ले लिस्ट है वो कंप्लीट हो जाएगी और यहाँ पे मैं आप सब लोगों का, ख़ास तौर पे पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश के जो लोग, जो स्टूडेंट्स जिन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा पजीराई दी और यूट्यूब के ऊपर मुझे टॉप रैंक करवाया, इस वक्त जारयूल के हवाले से जो मेरी वीडियोज़ हैं, अल्लाह का शुक्र है कि वो यूट्यूब के ऊपर टॉप रैंक हो रही हैं। सो उसके पीछे डेफिनेटली मेरी अपनी मेहनत, मेरी लगन, और मैं आपको ये बता दूं कि मेरी जो बहुत मुश्किल से आप लोगों को नज़र आती हैं वीडियोज़, उसके पीछे वजह यही है कि जब तक कि मैं बाकायदा रिसर्च करके और सही प्रेजेंटेशन बना ना लूँ और ख़ुद समझ ना लूँ, तब तक मैं कभी वीडियो नहीं बनाता। मैं इस चक्कर में नहीं पड़ता कि आप लोगों का जो है मैं टाइम ज़ाया करता रहूँ। एनी हाउ, आप लोगों का शुक्रिया। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करूँगा कि मेरा एक फेसबुक पर पेज है जेड जसरा के नाम से, आप उसको भी ज़रूर लाइक कीजिएगा और उसके साथ साथ जेड जसरा लिटरेचर के नाम से मेरा यूट्यूब चैनल बन चुका है, आप उसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो हमारी जो वीडियो है बुनियादी तौर पर, जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ, हमारा पार्ट 1 हम इसको कवर करेंगे और पार्ट 2 के अंदर हम इसको कवर करेंगे। सो होपफुली कि आप पार्ट 1 के बाद पार्ट 2 को भी देखेंगे। सो वी स्टार्ट फॉर्मली। तो व्हाट इज फिलॉलजी? फिलॉलजी क्या चीज है? फिलॉलजी बुनियादी तौर पर लैंग्वेज हिस्ट्री और चेंज, यानी कि किसी भी लैंग्वेज की जो हिस्ट्री है, क्योंकि देखें ना, एक लैंग्वेज फर्ज करें आज से 1000 साल पहले उसका आगाज हुआ, चंद लफ्जों से आगाज हुआ, एन मुमकिन है कि वो रिटन से स्टार्ट हुआ हो और फिर या किसी का स्पोकन से स्टार्ट हुआ हो और फिर कुछ अल्फाज बनाए गए हों और फिर वो वक्त के साथ साथ जो है वो आज हमारी शक्ल जो है वो उसके हमारे सामने हो। बिल्कुल आसान एग्जांपल है इंग्लिश की। अगर आप लोग ओल्ड इंग्लिश पढ़ते हैं तो ओल्ड इंग्लिश को अगर आप किसी ने टेक्स्ट देखा है ओल्ड इंग्लिश का, तो वो इतना मुश्किल है कि अगर आज कोई इंग्लिश का कोई प्रोफेसर वो उसको पढ़ना चाहे, बल्कि नेटिव स्पीकर भी अगर कोई पढ़ना चाहे तो उसको नहीं पढ़ सकता। बल्कि यूं कहिए कि अगर कोई मिडिल इंग्लिश, जो कि तकरीबन 13th 14th सेंचुरी का जो जेफरी चौसर की किताब है प्रोलॉग टू द कंट्रीब्यूटरी टेल्स, अगर उसका ओरिजिनल वर्जन पढ़ना चाहें तो वो उसके अंदर भी जो मॉडर्न इंग्लिश जो आज हम इंग्लिश पढ़ते हैं और उस इंग्लिश में बहुत ज़्यादा फर्क है। तो इस सारी की सारी हिस्ट्री और चेंज, जो उसके अंदर चेंजेस आई हैं और ये लैंग्वेज कैसे बनी और किस किस फैमिली से बिलोंग करती है, ये सारे का सारा फिलॉलजी के अंदर स्टडी किया जाता है। यानी कि इसके अंदर हम लोग ना सिर्फ जो पुरानी लैंग्वेजेस होती हैं उनके हम फीचर्स को पढ़ते हैं, बल्कि उसके साथ साथ हम लोग जो है ये भी देखते हैं कि ये कैसे जो पुरानी लैंग्वेजेस थी वो मॉडर्न लैंग्वेजेस में इवॉल्व हुई। जैसा कि मैंने अभी तस्करा किया है कि आप लोग जैसे ओल्ड इंग्लिश से आज तक का सफ़र, इस सारी चीज़ को जो स्टडी करेगा वो फिलॉलजी की स्टडी के अंदर ही आएगा। और उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि मुख्तलिफ डिफरेंट जो लैंग्वेजेस हैं वो आपस में किस तरीके से रिलेट करती हैं। यानी हम लोग अक्सर ये सुनते आए हैं कि जी फ़लाँ लैंग्वेज जो है वो उसके जो वर्ड्स हैं वो दूसरी लैंग्वेज में भी पाए जाते हैं। जैसा कि हम लोग देखते हैं कि जो हमारे हिंदी है और जो उर्दू है ये बहुत सिमिलर है। अच्छा, जो फ़िल्म्स बनाई जाती हैं इंडिया के अंदर, अक्सर औक़ात लोग उनको हिंदी फ़िल्म्स के नाम से पुकारते हैं, बट मैंने ये देखा है कि उसमें जो मोर देन 80% ऑफ द वर्ड्स जो होते हैं, जो शाहरुख खान की होती हैं, सलमान खान की होती हैं, उसके अंदर उर्दू के वर्ड्स होते हैं। और शायद इस वजह से भी कि अगर प्योर हिंदी में बनाया जाए तो पाकिस्तानी जो 25 करोड़ आवाम है जो कि फ़िल्म्स को देखती है, वैसे अभी तो तुर्क फ़िल्म्स आ गई हैं जिनको बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी प्रेफ़र करते हैं, बट थोड़ा माज़ी में चले जाएँ तो इंडियन फ़िल्म्स को बहुत देखा जाता था। तो उसकी वजह से वो सिमिलर लगती हैं आपको, तो कहीं न कहीं देयर इज़ अ कनेक्शन ऑफ़ कोर्स, जो कि आगे जाकर हम इसको स्टडी करेंगे। तो इस रिलेशनशिप को भी डेफ़िनेटली स्टडी किया जाता है। इसके अलावा जो फ़िलॉलजी है वो उसने जो डेवलपमेंट ऑफ लैंग्वेज स्टडीज़ है, लैंग्वेज स्टडी, लैंग्वेज की स्टडी की डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा रोल अदा किया है। और उसके साथ साथ ख़ास तौर पे सबसे जो अहम चीज़ है फिलॉलजी का, जो किरदार है, जो जो रोल रहा है,
وہ ہے کریشن آف فیملی ٹریز. آپ لوگوں نے بہت دفعہ سن رکھا ہوگا جو انڈو یورپین لینگویجز یا پروٹو انڈو ایرانین لینگویجز یا اس طرح کے نام آپ نے سن رکھے ہوں گے. یہ سارے کا سارا فلالوجی کی اسٹڈی کے اندر ہی آتا ہے. اس کے علاوہ جو اسٹڈی لینگویج ایوولوشن جیسے کہ پہلے میں تذکرہ کر چکا ہوں، یا جس کو ہم ہسٹوریکل لنگوسٹکس بھی کہتے ہیں اور لینگویج فیملیز کی اسٹڈی کہتے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ فلالوجی کی ڈومین کے انڈر ہی آتے ہیں. اور امید ہے کہ اب تک آپ کو واٹ از فلالوجی کی بڑی آسان سے سمجھ آ چکی ہوگی. اچھا جی، اب آتے ہیں فیملی ٹریز آف لینگویجز. اور یاد رہے کہ یہ جو آپ لوگوں کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں ہیڈنگز کو، یہ خاص طور پر جو آپ کی جارجول کی کتاب ہے اسی کو ہی فالو کیا گیا. کچھ لوگ میرے سے پوچھتے ہیں کہ جی آپ کون سے ایڈیشن کو فالو کر رہے ہیں، تو یاد رہے کہ میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ میں لیٹسٹ ایڈیشن کو فالو کروں ہمیشہ. اور اس میں ویسے اگر دیکھا جائے تو 4th ایڈیشن اور 8th ایڈیشن کے اندر بھی کوئی سلائڈ سے ڈفرنس آتا ہے. سو اتنا بڑا ڈفرنس نہیں ہے، لائک 5%، 2%، 5% بھی بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں. لیس دین 2% جو ہے نا آپ کو کچھ چیزوں کے اندر فرق آ جاتا ہے. تو اس حوالے سے آپ پریشان نہ ہوا کریں. میں آپ کو جو ڈیٹا پرووائڈ کروں گا انشاءاللہ تعالی وہ لیٹسٹ ہوگا اور اپڈیٹڈ ہوگا. بلکہ انٹرسٹنگ آپ کو فیکٹ بتاؤں کہ اس پرٹیکولر ویڈیو بناتے وقت جب میں جارجول کو ریفر کر رہا تھا اس کی طرف، تو ایک ڈیٹا میرے سامنے آیا جو کہ پرانا تھا، لائک 2010 کا تھا یا سم تھنگ لائک 10 to 15 کا تھا. تو اس کو پھر میں نے خود دیکھا، جا کے باقاعدہ ریسرچ کیا 2021 کے ڈیٹا کے حساب سے، یہ 2022 کے حساب سے میں نے اس کو پیش کیا. سو آئی آلویز ٹرائی ٹو گیو یو اپڈیٹڈ انفارمیشن. ٹھیک ہو گیا. سو فیملی ٹریز آف لینگویجز کا کیا ہے جی؟ تو اس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ آبزرویشنز ہیں وہ سر ولیم جونز کی آبزرویشنز ہیں. سو لیٹس سی وہ کیا کہتے ہیں. سب سے پہلی ان کی آبزرویشن یہ ہے کہ سینسکرٹ جو انڈین ساوزری لینگویج ہے، یہ ایک بہت ہی ریمارکیبل سٹرکچر کی لینگویج ہے. اس کی اس نے بہت زیادہ تعریف کی اس کے مطابق کہ یہ گریک سے بھی زیادہ پرفیکٹ ہے. اور جو لوگ یہاں پہ مجھے سن رہے ہیں، اگر انڈیا سے سن رہے ہیں، تو مجھے بتائیے گا کہ کیا اب سینسکرٹ جو ہے وہ کیا آپ لوگ اس کو اب کوئی بولا بھی جاتا ہے؟ کیونکہ میرے نزدیک جو میرا نالج ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اب صرف اور صرف یہ جو ان کی ریلیجیس بکس ہیں اس کے اندر، جیسے ہیبریو ریلیجیس بکس میں ہے اور بولی نہیں جاتی، شاید اسرائیل میں کچھ نہ کچھ اب اس کو بولا جا رہا ہے. تو سیم اس کے بارے میں بھی میں انفارمیشن لینا چاہوں گا. جو انڈین لوگ مجھے سن رہے ہیں تو وہ مجھے ضرور کامنٹس کے اندر بتائیے گا. اچھا جی، تو یہ کہتا ہے کہ گریک سے بھی زیادہ پرفیکٹ ہے اور مور کاپیس دین لیٹن. کاپیس سے مراد ہوتا ہے فل آف انفارمیشن، بہت زیادہ ابنڈنس اس کے اندر ہو. تو یہ لیٹنسی بھی زیادہ، کیونکہ لیٹن کو بہت رچ لینگویج تصور کیا جاتا ہے گرامر کے لحاظ سے، ووکیب کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے. تو یہ اکارڈنگ ٹو سر ولیم جونز جو سینسکرٹ ہے یہ اس لیٹن سے بھی زیادہ کاپیس ہے اور ایکسکوزٹلی ریفائنڈ، بہت زیادہ، یعنی اس کی تعریفوں کی پل لگا دی اس نے سر ولیم جونز نے. اس کے علاوہ جان یہ سجیسٹ کرتا ہے کہ ایک کامن اینسیسٹر فار لینگویجز فرام ڈفرنٹ ریجنس ڈیو ٹو شیئرڈ فیچرس، کہ وہ یہ کہتا ہے کہ جو ڈفرنٹ ریجنس کی لینگویجز ہیں، جیسے انڈیا کی لینگویج ہے، پاکستان کی لینگویج ہے، افغانستان کی لینگویج ہے، ایران کی لینگویج ہے، یا ایون یورپ کی لینگویج ہے، رشیا کی لینگویج ہے، یہ ڈفرنٹ ریجنس کی جو لینگویجز ہیں ان کا ایک کامن انسیسٹر جو ہے وہ بنانا چاہیے، یا وہ سجیسٹ کرتا ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ ان کے درمیان میں کچھ شیئرڈ فیچرز ہیں اور اس کے نزدیک شاید یہ ان کا کوئی دادا پردادا ہے، کوئی گرینڈ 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 فادر ہے، یا گرینڈ گرینڈ مدر کہہ لیں اس لینگویج کو، کہ جو ان سب سے یہ پھر ڈفرنٹ لینگویجز بنی. ٹھیک ہو گیا. تو اس کے علاوہ اب جب ہم اس سارے میپ کو دیکھتے ہیں تو ہمارے سامنے یہ ساری جو باتیں ابھی تک ہم لوگ کر رہے تھے وہ ساری ہمارے سامنے آ جاتی ہیں. اب یہ دیکھ رہے ہیں کہ اوپر آپ کے یہ انڈو یورپین کا ٹیگ ہے، یعنی یہ ایک کامن انسیسٹر سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ آپ کے نزدیک ساری کی ساری جو ہیں یہ جرمینک ہے، جس کے اندر آپ کو جو سب سے امپورٹنٹ لینگویجز انگلش، جرمن اور سویڈش نظر آ رہی ہیں. پھر یہ کیلٹک ہے جس میں آپ کو آئرش نظر آ رہی ہے. اٹیلک ہے جس میں آپ کو فرینچ، اٹیلین. یہ بڑی انٹرسٹنگ انفارمیشن ہے جس کی وجہ سے میں یہاں پہ رک رہا ہوں. بہت سارے لوگ اس طرح کے جو میپس ہوتے ہیں ان کو بالکل اگنور کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ بہت اچھے مارکس نہیں حاصل کر پاتے. تو اب اٹیلک اس کی جو آپ کہہ لیں کہ برانچ ہے، تو اس کے اندر آپ کو بڑی امپورٹنٹ لینگویجز مل رہی ہیں، جس میں فرینچ مل رہی ہے، اٹیلین مل رہی ہے، پرتگیز مل رہی ہے، اسپینش مل رہی ہے. اسپینش کے حوالے سے بڑا حیران ہوا، آگے جا کر آپ کو میں انفارمیشن دوں گا. اس کے بعد ہیلینک ہے
جیسے کہ آپ لوگ پڑھتے ہوں گے جان کیٹس کا ہیلنزم، تو اس میں گریک آتا ہے، اکیلی لینگویج آتی ہے اور اس کے بعد اس کا کوئی فردر جو ہے نہیں آتا۔ پھر ان میں سے کچھ امپورٹنٹ ہیں جو کہ پولش رشین ہے، یعنی سیلوک ہے، بالٹو سیلوک، اس کی الگ سے ایک شاخ نکالی۔ پھر انڈو ایرانین جو ہمارے سے ریلیٹڈ ہے، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش سے ریلیٹڈ ہے، تو اس میں ایک انڈک آتی ہے اور ایک ایرانین آتی ہے۔ پھر انڈک کے آگے سینسکرٹ آتی ہے اور سینسکرٹ سے آگے بنگالی، ہندی، پنجابی، اردو، یہ وہ لینگویجز ہیں جو ہمارے بنگلہ دیش، پاکستان، انڈیا کی لینگویجز ہیں۔ جبکہ اس کے اندر ایرانین کے اندر آپ کو پاکستان کی پشتو بھی ملے گی جو کہ آپ کے افغانستان میں بھی بولی جاتی ہے۔ I'm not sure کہ یہ انڈیا میں پشتو بولی جاتی ہے کہ نہیں۔ اٹس ویری انٹرسٹنگ ٹاپک ٹوڈے جو ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہیں، تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ پشتو بنگلہ دیش اور انڈیا، کیا آپ لوگوں کے پاس بھی پشتو بولی جاتی ہے یا نہیں بولی جاتی؟ اسی طرح جو ہے پرشین اور تاجکی، تو یہ ایک میپ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی بھی اسٹوڈنٹ سمجھ رہا ہے کہ وہ اس کوسچن کو تیار کرنا چاہتا ہے تو بڑی دلچسپی کے ساتھ اس کو یاد کر سکتا ہے، اور اگر آپ کا یہ کوسچن آ جاتا ہے فیملی ٹریز آف لینگویج سے ریلیٹڈ کوئی بھی، کہیں نہ کہیں سے اس میپ کو آپ اندر اپنے پیج پہ لکھ دیں گے تو آپ کا ٹیچر آپ سے بہت امپریس ہوگا، لیٹ می ٹیل یو۔ اور اگر آپ کی پریزنٹیشن ہے اور آپ اس میپ کو اس میں شیئر کر دیتے ہیں تو آئی تھنک کہ اس کو ایکسپلین کر دیتے ہیں تو دیٹ وڈ بی این ایگزامپلری پریزنٹیشن۔ فائن، تو یہ ٹاپک ہمارا جو ہے آگے چل رہا ہے، کامن اینسسٹر ہائپوتھیسس۔ اس کو ہم ہائپوتھیسس کا نام ہی کیوں دے رہے ہیں، بہرحال یہ آگے جا کر آپ کو میں ڈسکس کروں گا۔ تو سر ولیم جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جو لینگویجز جن کی سملیرٹیز ہیں ان کا ڈیفینیٹلی ایک کامن اینسسٹر ہوگا، جیسا کہ ہم پہلے یہ بات ڈسکس کر چکے ہیں، اور یہ کیوں ہوگا؟ کیونکہ اس کے شیئرڈ فیچرز ہوں گے۔ اچھا جی، اب یہ ہائپوتھیسس اس وجہ سے کہا تھا کیونکہ ہم اس کی جو ایگزسٹنگ ریکارڈز ہیں، یعنی جیسے اردو ابھی بولی جاتی ہے، جیسے ہندی ابھی بولی جاتی ہے، تو ہمارے پاس ایگزسٹنگ ریکارڈز اتنے بھاری مقدار میں اکارڈنگ ٹو ولیم جونس نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر ہم 100% طریقے سے کہہ سکیں، بٹ چونکہ ہمارے پاس اس کو ہائپوتھیسائزڈ کیا جا سکتا ہے، ہائپوتھیسز اس کا کریٹ کیا جا سکتا ہے، سو دیٹس وائی اس کو ہم کامن اینسسٹر ہائپوتھیسز کا نام دیں گے۔ اچھا، یاد رہے کہ کچھ ایسی سب ہیڈنگز ہیں جو میں نے خود سے بنائی ہیں آپ لوگوں کے لیے سوچ سمجھ کے، تاکہ آپ لوگوں کو جب یہ کوسچن پڑھ رہے ہوں یا سمجھ رہے ہوں یا اس کو میرے لیکچر کو سن رہے ہوں تو آپ لوگوں کو آسانی ہو، اور اگر آپ نوٹس بنا رہے ہیں تو آپ ان سب ہیڈنگز کو اپنے نوٹس کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ the بیسٹ پرسن جو چاہتا ہے کہ میرا لیکچر، میرا یہ چیپٹر بہت اچھے سے تیار ہو، تو اس کو یہ چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اس کو اپنی بک سے ریڈ کرے۔ بہت سارے یوٹیوبرز آپ کو یہ کلیم کرتے ہیں کہ جناب آپ بک کو بھول جائیں اور میری یہ لیکچر کو دیکھ لیں تو آپ بہت آسانی سے آگے نکل جائیں گے۔ میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے، پاسبل ہے، میں شاید لوگوں سے بہت بہتر انداز میں پیش کر رہا ہوں گا، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ تھوڑا سا ہمت کریں، پہلے بک کو ریڈنگ کریں اور پھر میرے لیکچر کو دیکھیں اور ساتھ ساتھ نوٹس بنائیں۔ اگر آپ نے ایسا کر لیا تو لنگوسٹکس میں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش کے اندر جو لوگوں کو یونیورسٹیز میں پڑھائی جا رہی ہے اس میں آپ کو کوئی شکست نہیں دے سکے گا۔ اینی ہاؤ، پروٹو انڈو یورپین کے اوپر تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ سو بیسیکلی یہ ٹرم جو تھی یہ 19 سینچری میں ڈسکرائب کی گئی تھی، اس کو کوئن کیا گیا تھا، اور یہ کامن انسسٹر ہے کن لینگویجز کا؟ انڈین سب کانٹیننٹ اور یورپ کے اندر بولی جانے والی جتنی بھی لینگویجز ہیں ان کو ہم پروٹو انڈو یورپین جو ہے بولتے ہیں۔ پروٹو کا ورڈ آپ لوگوں نے پہلے بھی سن رکھا ہوگا، جس کی مراد ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایک قسم، ہم ڈفرنٹ ٹائپس آف فار ایگزامپل برڈز کی بات کر رہے ہیں، تو جیسے ہی ہم برڈ کہتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہمارے دماغ میں آتا ہے تو وہ جو پرندہ آتا ہے نا وہ ہمارا پروٹو ٹائپ ہے، یعنی فار ایگزامپل میرے دماغ میں فوراً جو ہے وہ اسپیرو آ رہی ہے، چڑیا آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو میرے دماغ سے اگر آپ دیکھیں یا میجورٹی لوگوں کو دیکھیں تو کچھ اسپیرو کے یعنی چڑیا کے آس پاس کی کوئی شکل آپ کے دماغ میں آتی ہے تو اس کو ہم پروٹو ٹائپ کہتے ہیں، یہ یعنی کہ یہ اس کی پروٹو ٹائپ ہوتی ہے۔ اسی طرح ہم لینگویجز کی بات کر رہے ہیں تو پروٹو انڈو یورپین یہ وہ والی لینگویج ہوگی کہ جو ہمارے سب سے زیادہ شیئرڈ جو ہے آپ کہہ لیں کہ اس کے فیچرز ہوں گے اور وہ کامن اینسسٹر کے طور پر جو ہے ڈسکرائب کی جا سکے گی، اس لیے ہم اس کو پروٹو انڈو یورپین کا نام بھی دیتے ہیں۔ اچھا جی، اسکالرز جو ہے اس کی برانچز جو ہے انہوں نے اس کی بنائی، اور اس کی انڈین یورپین جو ہے وہ انڈو یورپین فیملی ٹری اس کو ڈسکرائب کیا گیا۔ پھر اس کی جو ایکسپلوریشن ہے اس میں مزید تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو جی انہوں نے ماڈرن لینگویج کے ساتھ کنیکشن اس کو جو ہے کریٹ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پروٹو انڈو یورپین جو ہے اس کو اسٹیبلش کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو کیا کہا گیا کہ یہ لنگوسٹک گریٹ گریٹ گرینڈ مدر ہے، جیسا کہ میں پہلے بھی تذکرہ کر چکا ہوں۔ تو اس کو پروٹو انڈو یورپین کو جو کہ انڈین سب کانٹیننٹ
اور اس کے ساتھ ساتھ یورپ، جو کہ آپ یوں کہہ لیں کہ تقریباً 70% جو دنیا ہے اس کو تو وہ کور کر رہا ہے، یا کم از کم مور دین 50% دنیا کو یہ ساری لینگویجز کور کر رہی ہیں، وچ از اے ہیوج نمبر آف کورس. فائن. اس کے ساتھ ساتھ کیا گول تھا اس کا، یعنی یہ سارا کام کرنے کا گول کیا تھا؟ ٹو آئیڈینٹیفائی برانچز اینڈ انڈرسٹینڈ دا ریلیشن شپس امنگ ویریس لینگویجز. یہ تھا مقصد کہ ہم ڈفرینٹ برانچز کو بھی ہائی لائٹ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈفرینٹ لینگویجز ہیں ان کا آپس میں لنک کیا بنتا ہے. صاف ظاہر ہے کہ جتنی بھی لینگویج اب تک کی ڈسکشن ہماری ہوئی ہے، اب تک آپ کے دماغ میں ایک چیز بیٹھ گئی ہوگی کہ دیر مائٹ بی سم کنیکشن. جو پہلے یہ لینگویجز کوئی ایک لینگویج ہو سکتی ہے اور اس سے یہ برانچز بنی ہوں گی، اور پھر میری لینگویج اگر کسی دوسری لینگویج سے مل رہی ہے تو اٹ کین بی اے برانچ آف دا ادر لینگویج، جس کی وہ والی لینگویج بھی ایک برانچ ہے. سو ایک کنیکشن قائم ہوتا ہے، ایک ریلیشن شپ ہے. تو یہ ساری کی ساری اسٹڈی ہم لوگ فلالوجی کے اندر کر رہے ہیں، اور اس کے اندر لینگویج فیملیز کے اندر یہ ساری کی ساری ڈسکشن چل رہی ہے. فائن. تھوڑا سا مزید بڑھاتے ہیں اس کو کہ انڈو یورپین لینگویجز کو تھوڑا سا اس کا بریف اوور ویو بھی آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، یوں سمجھے کہ اس کا تعارف آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. تو سب سے پہلی بات جو ہے کہ یہ لارجسٹ لینگویج فیملی ہے دنیا کے اندر. گلوبلی یہ سب سے لارجسٹ، جیسا کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اور اس کے اندر کم و بیش 30 ادر لینگویج فیملیز بھی جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس فیملی کے علاوہ، یعنی انڈو یورپین فیملی کے علاوہ آپ کو 30 اور بھی لینگویج فیملیز ملیں گی اس دنیا کے اندر. بٹ سب سے لارجسٹ لینگویجز کا جو بینک ہے وہ آپ کا انڈو یورپین لینگویجز کے پاس موجود ہے، جیسا کہ میں ابھی آپ کو دکھا چکا ہوں. اینڈ آف کورس اگر آپ جن کو دوبارہ سے ذہن میں دہرائیں تو اس میں جو بڑی بڑی لینگویجز ہیں، جس میں انگلش آ جاتی ہے، اردو آ جاتی ہے، ہندی آ جاتی ہے، اسپینش آ جاتی ہے، فرینچ آ جاتی ہے، جرمن آ جاتی ہے، یعنی آئی اسٹارٹ نیمنگ، سو پرشین آ جاتی ہے، پشتو آ جاتی ہے. دیر آر لاٹ آف لینگویجز جو اس کے اندر آتی ہیں، اور لاٹ آف کنٹریز جو ہیں اس کے اندر آتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ ایک لارجسٹ لینگویج فیملی ہے. اچھا جی، اب ایتھنولاگ وہ ہوتا ہے جس کے اندر آپ کو لینگویجز کے بارے میں انفارمیشن ملتی ہے کہ کون سی لینگویج کہاں بولی جاتی ہے، کتنے لوگ بولتے ہیں. تو 2015 کے حساب سے یہاں پہ جو ہے، آپ اب ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو سرچ کر سکتے ہیں، کوئی 2023 میں دیکھ رہا ہے، 2024 میں دیکھ رہا ہے، تو آپ لوگ اس کو سرچ کر سکتے ہیں. ایتھنولاگ میں تھوڑی بہت ہلکی ہلکی چینجز آتی رہتی ہیں. 2015 جو ہے وہ کہتا ہے کہ دیر آر آلموسٹ 7,000 لینگویجز، یعنی 7102 نون لینگویجز ورلڈ وائڈ. ٹھیک ہو گیا. اور اس میں ڈیفینیٹلی کچھ لینگویجز ایسی ہیں جو کہ لینگویج انڈینجرڈ ہیں، وہ یعنی کہ وہ ختم ہونے کے قریب ہیں. دے آر گوئنگ ٹو ڈائی سون. ٹھیک ہو گیا. سو یہ ہماری تھوڑی سی انفارمیشن آپ کو دے رہا ہوں لینگویج فیملیز کے حوالے سے، جس میں انڈو یورپین فیملی کے حوالے سے بھی ڈسکشن کی ہم نے. سو لینگویج پاپولیرٹی کی اگر ہم بات کریں تو چائنیز دنیا میں سب سے زیادہ لوگ بولتے ہیں، جو کہ 1 بلین سے زیادہ لوگ بولتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ 2023 کے ڈیٹا کے حساب سے اٹ واز اے سرپرائزنگ تھنگ فار می کہ اسپینش آپ کی دوسرے نمبر پر آتی ہے. میرے نزدیک انگلش دوسرے نمبر پر آتی تھی. مجھے نہیں معلوم کہ ایسے کیوں ہے، میں نے اتنی زیادہ اس میں گہرائی نہیں کی. بٹ اینی ہاؤ اسپینش جو ہے وہ 485 ملین. میرے خیال میں جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ انگلش بہت سارے کنٹریز میں بولی جاتی ہے، بٹ شاید جتنے بھی کنٹریز میں بولی جاتی ہے ان کی تھوڑی تھوڑی کر کے آبادی ہے، شاید اس وجہ سے. اور جن کو ہم انگلش کنٹری کے طور پر جانتے ہیں تو ان کے اندر بھی بہت سارے ایسے ریجنز ہیں کہ جہاں انگلش نہیں بولی جاتی ہے ایز اے فرسٹ لینگویج. فار ایگزامپل میں آسٹریلیا کے بارے میں جانتا ہوں کہ، یا نیوزی لینڈ کے بارے میں جانتا ہوں کہ وہاں انگلش فرسٹ لینگویج بہت سارے قبائل اور بہت سارے لوگوں کی فرسٹ لینگویج نہیں ہے. امریکہ کے اندر بھی ایسا ہے. ٹھیک ہے. تو اینی ہاؤ اسپینش جو ہے وہ دوسرے نمبر آتی ہے 485 ملین، اور انگلش جو ہے وہ اوور 380 ملین. یہ 2023 کی بات آ رہی ہے. ٹھیک ہو گیا. سو دس از اوور آل جو تھوڑے سے نمبرز ہیں، اگر آپ کو یاد کرنے پڑیں اور آپ کو کسی اپنے لکھنے پڑیں تو آپ ان کو ایئرز کے ساتھ اور اس ڈیٹا کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں. تو اوور آل ہم کہہ سکتے ہیں کہ چائنیز از دا highest number of Chinese language has the highest number of native speakers. اس کے بعد اسپینش آتی ہے، پھر انگلش آتی ہے. اینی ہاؤ، اب اس میں کوئی بندہ ہو سکتا ہے مجھے کلیم کر سکتا ہے کہ سر یہ جو انفارمیشن ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن میں آپ کو جار یول کی انفارمیشن جو دی گئی تھی اس سے بھی میں نے فریش کر کے اس کو انفارمیشن دی ہے. تو آپ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ انفارمیشن میں کوئی گڑبڑ ہے تو بالکل آپ کامنٹ کر سکتے ہیں. یو آر آلویز ویلکم. اور اس طرح کے ڈیٹا جو ہے وہ تھوڑا بہت اونچ نیچ اس میں آتی رہتی ہے، تو اسی لیے میں نے کہا کہ آپ لوگ جب بھی اس کو دیکھ رہے ہوں تو آپ اس کو خود ریفریش کر کے نالج اور اس کو دیکھ سکتے ہیں.
इसमें एक बड़ी हैरान कुन पजलिंग कनेक्शन है, यानी लोग बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि फलां लैंग्वेज कैसे किसी और लैंग्वेज के साथ कैसे कनेक्ट हो सकती है, वो एक फैमिली की कैसे हो सकती है। मिसाल मैं एक वाइल्ड गेस देता हूँ, चेक। अब चेक लैंग्वेज जो है वो कैसे, या जर्मेनिक है या फिर ग्रीक है, ये उर्दू से कैसे कनेक्ट होगी, यानी एक फैमिली के अंदर कैसे आ गई, ठीक है। तो ये डेफिनेटली कनेक्शन, पजलिंग कनेक्शंस हैं। और जब हम इन लैंग्वेज फैमिलीज को देख रहे होते हैं तो इनिशियल लेवल पे हमें यकीनन बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, और हम लोग इसकी डाइवर्सिटी की वजह से, और ये चूंकि दूर दराज रीजन्स के अंदर मौजूद है लैंग्वेजेस, तो हमें महसूस होता है कि शायद देयर इज़ नो कनेक्शन। बट अभी हम इसके आगे इस लैंग्वेज, इस चैप्टर पार्ट 1 में भी और पार्ट 2 के अंदर भी जो हमारी डिटेल डिस्कशन होगी, तो आप इंशाल्लाह जब इनको फिनिश करेंगे दोनों वीडियोस को, तो आपको एक बहुत अच्छा आपके पास नॉलेज आएगा। यानी यू आर नॉट हेयर ओनली टू जस्ट टू टेक नोट्स एंड पास योर एग्जाम्स, बट कि मैं समझता हूँ कि ये जो वीडियो है, ये जो चैप्टर है, ये आपके नॉलेज में भी बहुत ज्यादा इजाफा करने वाला है ओवरऑल। फॉर इंस्टेंस हम कहते हैं कि जी इटालियन एंड हिंदी। अब इटालियन और हिंदी का कोई कनेक्शन लगता नहीं है, ठीक है, अनरिलेटेड लगता है, लेकिन जब हम इनकी रूट्स को देखते हैं तो फिर हमें कुछ क्लैरिटी नजर आती है और हमें लगता है कि यस देयर इज ए कनेक्शन। ऑफ कोर्स हम सारे बहुत सारी एग्जांपल्स यहाँ पे पेश नहीं कर सकते लैंग्वेजेस की, कुछ चीजें जो जारजूल ने पेश की हैं उनको मैं बढ़ा चढ़ा के पेश नहीं कर सकता, मैं उसके ऊपर फोकस रहता हूँ, सो दैट कि आप लोग ना सिर्फ ना तो बोर हों, और ना ही आप अपने जो टॉपिक है उससे बहुत ज्यादा दूर चले जाएं। सो अब अगर हम रूट्स की बात करें, टू अंडरस्टैंड द रिलेशनशिप विद द इंडो यूरोपियन वी कैन लुक ओल्डर जनरेशंस। ओल्डर जनरेशन जैसा कि लैटिन है, संस्कृत है, फ्रॉम विच मॉडर्न लैंग्वेजेस इवॉल्व्ड। यानी अगर हमें कनेक्शन मालूम करना है आज की लैंग्वेजेस, यानी इटालियन और हिंदी, जो आज की लैंग्वेजेस हैं, जो आज आपके सामने नजर आ रही हैं, तो हमें फौरन अगर हम इटालियन और हिंदी की बात करेंगे तो फिर हमें समझ नहीं आएगी। इसलिए हमें इनकी जो ओल्डर जनरेशन हैं, यानी कि इटालियन की जो है वो लैटिन आ गई, और हिंदी जो है उसकी संस्कृत आ गई, अगर हम उनको जाकर स्टडी करते हैं, उनकी जो भी मैन्युस्क्रिप्ट्स मौजूद हैं, जो भी कहीं पर आपको मिलेंगे, तो उनको जब स्टडी करते हैं ये फिलोलॉजिस्ट जो होते हैं, तो फिर दे कम टू नो कि यस देयर वाज सम कनेक्शन। जब देयर वाज सम कनेक्शन, जब कनेक्शन था किसी दौर में, तो आज भी वो कनेक्शन डेफिनेटली कहीं ना कहीं जरूर मौजूद होगा। तो अगर हम कंपेयर करें फादर ब्रादर को, ठीक है, संस्कृत में, यानी इसमें फादर ब्रादर संस्कृत के अंदर देखें तो लैटिन और एंशिएंट ग्रीक, इन सारी तीनों लैंग्वेज यानी संस्कृत, लैटिन और एंशिएंट ग्रीक, इनकी अगर हम फादर और ब्रादर इन दो लफ्जों को, इन दो वर्ड्स का कंपैरिजन करेंगे, तो हमें मालूम होता है कि देयर वाज डेफिनेटली अ कनेक्शन, क्योंकि ये इतनी सिमिलर उनकी खास तौर पर प्रोनाउंसिएशन होती है, उनको बोलते वक्त इतनी ये सिमिलर लगती हैं। यानी संस्कृत में जो फादर का नाम है वो लैटिन और एंशिएंट ग्रीक के अंदर भी तकरीबन मोर और लेस इसी तरीके से बोला जाता था। सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि हम जब इनको आज की इटालियन और आज की हिंदी और आज की उर्दू से कंपेयर करने की सोचेंगे, तो शायद हमें इसका समझ ना आए। दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड पजलिंग कनेक्शन, जो कि मैंने खुद से इसकी एक आप कह लें कि हेडिंग्स दी है। सो आगे मूव करते हैं इस टॉपिक को, क्योंकि ये टॉपिक अभी कंटिन्यूड है। तो कॉमन फीचर्स के ऊपर थोड़ी सी बात कर लें, हम कुछ एग्जांपल्स आपके सामने पेश करते हैं। संस्कृत में फादर को पितर कहते हैं, शायद आज भी इंडिया हिंदी के अंदर पितर शायद कहा जाता है। और अगर हम ब्रदर की बात करें तो ये कुछ ऐसे बोला जाता था जैसे ब्रादा, ब्रादा, ब्राता, ब्राता, मेरे ख्याल में ऐसे बोला जाता है। अब लैटिन की बात करें तो पैटर। अब देख रहे हैं कि पितर, पैटा और पैटर, समथिंग लाइक दिस। ये आप संस्कृत, लैटिन और एंशिएंट की, ये जो ग्रीन ग्रीन आ रहे हैं ये फादर के हैं, और ये जो ब्लू ब्लू आ रहे हैं ये ब्रदर के हैं। आप देख सकते हैं कि मैं कितनी मेहनत करता हूँ, सिर्फ आप लोगों के लिए मेहनत करता हूँ, ताकि आप लोगों को समझा सकूं। आप यकीन करें कि मेरी वीडियोस, मैं 1 साल से वीडियोस बना रहा हूँ, लेकिन मेरे मेरे जो व्यूज हैं वो अभी तक उस लेवल के नहीं आते, और शायद उसकी ये वजह भी हो, मे बी मैं बहुत लंबे लेक्चर्स देता हूँ, लेकिन मैं इस चीज़ पे मैंने ये आप समझे कि मैंने प्रॉमिस किया हुआ है खुद से कि मैं कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करूंगा क्वालिटी के ऊपर, क्योंकि मैं अगर 10 मिनट ही वीडियो बनाऊंगा तो हो सकता है बहुत सारे लोग इसकी तरफ मायल हों और बहुत सारा मुझे पैसा भी मिल जाए, बट मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि मैं क्वालिटी की वीडियो बनाऊं, तभी टाइम भी ज़्यादा लेता हूं और वीडियो की ड्यूरेशन भी ज़्यादा होती है। इसलिए मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक भी, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं कि जिसकी वजह से यूट्यूब को पता चलता है कि लोग हमारे कंटेंट को पसंद कर रहे हैं, एंड दैट्स व्हाई यूट्यूब जो है हमें सजेस्ट करता है आगे। एनी हाउ, सो आप देख सकते हैं कि इन टर्म्स के अंदर एक डेफिनेट कनेक्शन लग रहा है, जो अभी हम पिछली स्लाइड पे बात कर रहे थे। तो अभी यहाँ पे आपको
ایک एग्जाम्पल के तौर पर भी पेश कर दिया गया कि यस देयर इज ए कनेक्शन। तो अगर संस्कृत, लैटिन और ग्रीक का तब कनेक्शन था, तो आज भी फिर डेफिनेटली स्पेनिश का, इटालियन का, हिंदी का, उर्दू का आज भी कनेक्शन होगा। ठीक हो गया। सो वाइल एग्जैक्ट मैचेस आर रेयर, यानी हम ये नहीं कह सकते कि 100% एग्जैक्ट थे, ये मुमकिन नहीं है, बट एटलीस्ट हम इनकी प्रोनाउंसिएशन सिमिलैरिटीज को देखें तो हमें महसूस होता है कि यस देयर वाज कनेक्शन। और इनसे ऊपर अगर चले जाएं तो फिर डेफिनेटली कोई एक लैंग्वेज थी जिससे फिर ये आगे और लैंग्वेजेस बनी, और फिर इन और लैंग्वेजेस से और लैंग्वेजेस, बिल्कुल ऐसे जैसे एक इंसान है, उसकी शादी होती है, फिर उसके बच्चे होते हैं, फिर बच्चों के बच्चे होते हैं, फिर बच्चों के बच्चों के बच्चे होते हैं। ठीक हो गया। सो इस तरीके से ये एक जो है लैंग्वेज की एक फैमिली बन जाती है। सो एविडेंस फॉर लैंग्वेज कनेक्शन क्या हुआ कि जब हम शेयर्ड फीचर्स की बात करते हैं, खास तौर पे प्रोनाउंसिएशन की बात करते हैं, तो फिर हमें एक फैमिली कनेक्शन जरूर मिलता है कि ये जो है बिल्कुल ऐसे जैसे आप लोग अगर बड़ी आसानी से अगर फर्ज करें, एक जगह पे 10 लोग खड़े हों, एक इंग्लैंड अमेरिका का हो, और एक जो है वो इंडिया से हो, एक जो है इंडिया पाकिस्तान में से कोई एक से हो, और एक जो है वो अरब कंट्रीज से हो, तो आप और एक फॉर एग्जांपल अफ्रीकन कंट्री से हो, तो आप बहुत आसानी से पहचान जाएंगे कि ये जो है ये अफ्रीकन कंट्री से मुमकिन है, ये जो है ये यूके का लगता है, या अमेरिका का, ये जो है ये इंडियन लगता है। क्यों? क्योंकि वो कॉमन सिमिलैरिटीज होती हैं, और जिसकी वजह से ये एक फैमिली का कनेक्शन बनता है। सेम गोज फॉर दीज वर्ड्स आर जस्ट लाइक दोज पीपल। ठीक है, तो जिसकी वजह से कनेक्शन बनता है। कॉग्नेट्स वेरी इंपॉर्टेंट टर्म है, आपको इसको समझना है। अगर आप इसको समझ गए तो आगे आने वाली 4-5 जो मेजर टॉपिक्स आपके आ रहे हैं उनको बड़ी आसानी से समझ जाएंगे। कॉग्नेट क्या होते हैं? कॉग्नेट आर बेसिकली दोज वर्ड्स जो कि किसी एक डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर उनका कॉमन ओरिजिन होता है। क्या मतलब है इसका? यानी कि उनके दरमियान में, यानी जैसे अभी हमने डिस्कस किया, ये जो अभी हमने पिछली स्लाइड पर डिस्कस किया, ये एक कॉग्नेट ही है कि जो एक वर्ड 3 मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में तकरीबन एक जैसी रिजेंबलेंस है, उसकी फॉर्म में या फिर उसकी मीनिंग में कोई भी कनेक्शन लग रहा है। फॉर्म से मुराद स्पेलिंग्स भी हो सकते हैं, फॉर्म से मुराद प्रोनाउंसिएशन भी हो सकती है। तो अगर कोई भी वर्ड जो कि एक से जायद लैंग्वेजेस के अंदर उसका कोई रिजेंबलेंस मौजूद है, ठीक है, सिमिलरिटी मौजूद है, जैसे कि अभी हमने पिछली स्लाइड पे फादर के हवाले से और ब्रदर के हवाले से पढ़ा था, तो ये कॉग्नेट्स होते हैं, इनको हम कॉग्नेट कहते हैं। अच्छा जी, कॉग्नेट जैसे कि और एग्जांपल भी आपके सामने कि मदर, फादर, फ्रेंड। अब ये जो इंग्लैंड के जो वर्ड्स हैं, इंग्लिश के जो वर्ड्स हैं, हम इनको मदर कह रहे हैं, फादर कह रहे हैं और फ्रेंड कह रहे हैं। तो जर्मन में मदर को मटर, ठीक है, फादर को वाटर, और फ्रेंड को फ्रेंड, समथिंग लाइक सिमिलर। तो अब आप देख सकते हैं कि कमोबेश ये इनकी जो रिजेंबलेंस है, ये मीनिंग भी सेम है इनका, और इनकी फॉर्म यानी कि कमोबेश स्पेलिंग्स में भी काफी इनमें सिमिलरिटी है, और डेफिनेटली प्रोनाउंसिएशन में तो अच्छी खासी सिमिलरिटी है। तो इनको हम लोग कॉग्नेट्स कहते हैं। सिग्निफिकेंस क्या है? कॉग्नेट्स इतने अहम क्यों है? आखिर हमने कहा क्यों यहां पे उनका डिस्कस किया? तो कॉग्नेट्स जो है वो इस लिहाज से इंपॉर्टेंट है कि ये चूंकि रिलेटेड ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस से होते हैं, जिससे हम बड़ी आसानी से सिमिलैरिटीज को उन सेट ऑफ वर्ड्स के जरिए डिस्कवर कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि जब हम लैंग्वेज फैमिली की बात कर रहे होंगे, तो जब जहां हमें कोई कॉग्नेट मिलेगा, कॉग्नेट कब बनेगा वो वर्ड, यानी एक वर्ड कॉग्नेट तब बनता है जब उस वर्ड का किसी और लैंग्वेज के अंदर सिमिलर फॉर्म और मीनिंग के अंदर कोई चीज कनेक्शन बन जाता है, तो फिर वो हमारा कॉग्नेट बन जाता है। तो इस कॉग्नेट के जरिए हम डेफिनेटली रिलेटेड लैंग्वेजेस की फीचर्स को, यानी कि ओवरऑल हम लैंग्वेज फैमिली की तलाश में निकल पड़ते हैं, और बड़ी आसानी हो जाती है हमारे लिए लिंग्विस्टिक रिलेशनशिप्स को स्टडी करना, और उनकी जो एंसेस्ट्री है लैंग्वेजेस की, यानी कि लैंग्वेज फैमिली बनाना, उनके कॉमन एंसेस्टर्स को ढूंढना, वो बहुत आसान हो जाता है हमारे लिए कॉग्नेट्स अगर हमें मिल जाते हैं। दैट्स व्हाई कॉग्नेट्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो अगर हम कॉग्नेट्स को आइडेंटिफाई कर लेंगे, तो हम जैसा कि पहले कहा कि कॉमन एंसेस्ट्री जो है लैंग्वेज ब्रांचेस के अंदर हमें मिल सकती है। और ये क्यों? जैसा कि मिसाल के तौर पर जो मॉडर्न इंग्लिश है और मॉडर्न जर्मन है, इनके अंदर एक शेयर्ड एंसेस्ट्री आपको मिलेगी, जिसकी वजह से इनको हम इंडिकेट अ शेयर्ड एंसेस्टर इन द जर्मेनिक ब्रांच ऑफ इंडो यूरोपियन, यानी कि ये उन कॉग्नेट्स की वजह से ही मुमकिन हुआ है कि हम मॉडर्न इंग्लिश और मॉडर्न जर्मन को
आपस में एक रिलेटेड लैंग्वेज के समझते हैं और उनका एक ही जो है ब्रांच के अंदर हम उनको कंसिडर करते हैं। यानी जो आपने शुरू में मैंने आप लोगों को मैप दिखाया था, उसमें मैंने आपको इंडो यूरोपियन फैमिलीज के अंदर ब्रांचेस भी दिखाई थी। तो अगर हम देखें तो एक ही ब्रांच है, उसके अंदर हम इसको जर्मन को भी और इंग्लिश को भी एक ही ब्रांच के अंदर कंसिडर करते हैं। और ये किस वजह से हमने किया? क्योंकि हमारे पास कॉग्नेट्स की इंफॉर्मेशन हमें बताती है कि उसको एक ब्रांच में रखो, और जो हिंदी है, उर्दू है, इस तरह की लैंग्वेजेस हैं, उनको एक ब्रांच में रखो, और जो चेक है, रशियन है, इस तरह की उनको एक ब्रांच में रखो। तो ये कॉग्नेट्स की मदद से ही हम उनको एक ब्रांच में रखने में जो है हमारे लिए आसानी होती है। अब आ जाते हैं थोड़ा सा एप्लीकेशन की तरफ, कि इटालियन ब्रांच के ऊपर हम इसको देखते हैं कॉग्नेट्स के अंदर। सो सिमिलर सेट ऑफ कॉग्नेट्स एग्जिस्ट इन इटैलिक ब्रांच ऑफ इंडो यूरोपियन। ठीक हो गया। मिसाल के तौर पर जो कॉग्नेट्स इन स्पेनिश हैं और इटालियन, तो इसको भी हम एक एग्जांपल दे सकते हैं। अब ये मदर, इटालियन में भी मदर बिल्कुल सेम है, पेदर, पेदर बिल्कुल सेम है, ये एमिगो है, ये एमिको है। पता नहीं, शायद मैं तो उनको ऐसे प्रोनाउंस कर रहा हूँ, बट आप देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा अच्छा खासा आपको कनेक्शन मिलता है स्पेनिश और इटालियन का। तो ये भी कॉग्नेट्स हैं, जिसकी वजह से हम लोग स्पेनिश और इटालियन को हम एक सिंगल जो इटैलिक ब्रांच है इंडो यूरोपियन की, उसके अंदर हम इसको देखते हैं। यानी कि ऊपर वाला हमने जो देखा था कि हमने जर्मेनिक ब्रांच में इंग्लिश और जर्मन को रखा, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि हम इटैलिक ब्रांच के अंदर स्पेनिश और इटालियन को रख रहे हैं। तो ये जो ब्रांचेस की भी तकसीम है, ये भी कॉग्नेट्स के अंदर में आती है। ये कॉग्नेट्स की मदद से हम लोग हासिल करते हैं। ओके जी, अब ये बड़ा अहम टॉपिक आने वाला है और थोड़ा सा आपको संभल के बैठना पड़ेगा, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। इसमें बड़ी एक टेक्निकल डिस्कशन होगी। उम्मीद है कि जो अब तक आपने सुना होगा तब तक आप लोग, अच्छा कुछ लोग क्या करते हैं, मैं बोल रहा हूं ना तो इसको पढ़ना शुरू कर देते हैं। भाई साहब थोड़ा रुको, जरा सब्र तो करो। तो आप जो है क्या करते हैं कि जब आप ये रीड करना शुरू कर देते हैं ना, तो आपको मेरी बात सही सुनाई नहीं देती और आप कभी भी अच्छे तरीके से समझ नहीं सकते। तो कोशिश किया करें कि मेरी बात को ज्यादा सुना करें, और जब मैं यहाँ पे कोई इशारा करता हूं तो फिर इसको देखा करें। कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन, ये क्या बला है? कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन, याद रहे कि एक लिंग्विस्टिक मेथडोलॉजी है। जैसे कॉपस लिंग्विस्टिक्स फॉर एग्जांपल, जो कॉपस है एक मेथड है डिफरेंट रिसर्च करने का। तो ये एक लिंग्विस्टिक मेथडोलॉजी है। किस लिए है? इट इज एम्प्लॉयड टू अनकवर द हिस्टोरिकल एवोल्यूशन ऑफ लैंग्वेजेस। कैसे? बाय एनालाइजिंग सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंसेस इन कॉग्नेट सेट्स अमंग रिलेटेड लैंग्वेजेस। पहले तो मुझे इसको एक्सप्लेन करने दे। पहली बात तो ये है कि ये कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन क्या है? एक लिंग्विस्टिक मेथडोलॉजी है। पहली बात ज़हन में रख लें कि ये एक मेथड है जिसके जरिए आप डिफरेंट जो है वो करते हैं, आप डिफरेंट लिंग्विस्टिक जो है रिसर्च के प्रोसेसेस करते हैं। पहली बात। दूसरी चीज़ कि ये इसलिए की जाती है कि हम देखना चाह रहे होते हैं हिस्टोरिकल एवोल्यूशन ऑफ लैंग्वेजेस। लैंग्वेजेस के हिस्टोरिकल एवोल्यूशन को देखना चाह रहे होते हैं, कैसे वो इवॉल्व हुई हिस्ट्री के अंदर। लेकिन ये कैसे करते हैं? इसके लिए हम लोग उन लैंग्वेजेस के अंदर जो कॉग्नेट्स होते हैं, रिलेटेड लैंग्वेजेस जैसे कि स्पेनिश और इटालियन, इनके कॉग्नेट सेट्स की सिमिलैरिटीज को भी देखते हैं और डिफरेंसेस को भी देखते हैं। तो उम्मीद है कि अगर आपको ये, आपने अगर दोबारा सुन लें, थोड़ा बैक करके दोबारा सुन लें कि कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन से क्या मुराद है, तो यहाँ पे आपको कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन की उम्मीद है समझ आ गई होगी। फाइन। तो अब देखते हैं कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। मज़ीद थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करते हैं कि कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन क्या है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन जो है, आपने इसको इसलिए समझना है अच्छी तरह क्योंकि आगे जाकर इसके ऊपर हम प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देंगे फ्रॉम डिफरेंट लैंग्वेजेस। तो जब तक आपको कॉन्सेप्ट समझ नहीं आएगा तो आप उसकी एग्जांपल्स को अच्छी तरीके से समझ नहीं पाएंगे। सो द प्राइमरी गोल क्या है? प्राइमरी गोल ये है टू रिकंस्ट्रक्ट द अर्लियर और पोटेंशियल प्रोटोफॉर्म ऑफ अ कॉमन एंसेस्ट्रल लैंग्वेज। अब इसको समझना पड़ेगा, क्योंकि इस बात को जब तक नहीं समझेंगे तो आप किसी चीज को भी नहीं समझेंगे आगे। इसका मतलब यह है कि कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन जब हम करेंगे, जो आगे हम करने लगे हैं, तो हाँ, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा? रिजल्ट ये होगा कि हम एक ऐसी फॉर्म, ठीक है, एक ऐसी फॉर्म जो है
ہم لے کر آئیں گے آپ کے سامنے کہ جو کہ پروٹو فارم ہوگی. یاد رہے میں نے آپ کو کہا تھا کہ پروٹو فارم کی اس سے پہلے اگزامپل دی ہے کہ جب ہم برڈ کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں فوراً کوئی ایک پرندہ سا آتا ہے چڑیا کی طرح، اسپیرو کی طرح، کہ جس کے پر ہیں اور وہ اس طرح کر کے. لیکن بہت سارے اور پرندے ہیں جو کہ پرندوں کے اندر آتے ہیں، برڈز کے اندر آتے ہیں، لیکن ہمارا کبھی دھیان اس طرف گیا نہیں ہے کیونکہ ان کے اندر وہ ساری کی ساری کیریکٹرسٹکس اور فیچرز نہیں ہیں جو ہمارے مائنڈ میں ہیں کہ پرندہ کیسے ہوتا ہے. بہرحال اس پہ میں زیادہ بات نہیں کرتا. تو پروٹو فارم ہمیں نکلے گی. اچھا ابھی بھی سمجھ نہیں آئی تو میں ایک اور طریقے سے سمجھاتا ہوں. سادہ لفظوں میں یوں سمجھاؤں تو میں یہ کہوں گا کہ ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن میں کہ اس کے اندر فرض کریں کہ 3 لینگویجز ہیں. 3 لینگویجز میں سے ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ یہ ورڈز ہیں تو سملر آپس میں، یعنی کوگنیٹس ہیں، لیکن ان میں سے سب سے پرانا اور اوریجنل فارم، سب سے پہلے والی فارم کون سی تھی؟ سب سے اوریجنل پہلے والی، یعنی کہ دا فرسٹ اوریجنل فارم، جہاں سے پھر آگے کچھ چینجز ہوئیں. امید ہے کہ یہاں تک اس ایگزامپل سے آپ کو کافی حد تک سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن کرنے کا گول ہے کیا. اب ذرا اس کو دوبارہ پڑھو. ٹو ریکنسٹرکٹ دا ارلیئر اور پوٹینشیل پروٹو فارم آف اے کامن اینسسٹرل لینگویج. تو یہاں پر ہم جب کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن کریں گے آپ کے سامنے تو ہم اسی 3 ایگزامپلس کو، 3 لینگویجز کی ایگزامپلس کو لے کر دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ ان میں سے اوریجنل یا پرانی لینگویج یا پرانے الفاظ یا اوریجنل الفاز یا ورڈز کون سے ہیں کہ جہاں سے پھر آگے جا کر مختلف لینگویجز بنی، یا پھر اس ورڈ سے جو اوریجنل ورڈ ہے اور آگے جا کر ورڈز بنے. اینی ہاؤ میں نے اس کی اچھی خاصی چٹنی بنا دی ہے. امید ہے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن کیا ہوتی ہے. اچھا جی، مزید تھوڑا سا دیکھتے ہیں. اٹ آفرز انسائٹ انٹو لنگوسٹک کنیکشنز، آف کورس ہسٹوریکل لینگویج ڈیولپمنٹ. اور اسی سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک ورڈ جو ہے وہ کیسے وہ ڈیولپ ہوا. پہلے وہ کیسے لکھا جاتا تھا اور اب وہ کیسے لکھا جاتا ہے، یا پہلے کیسے بولا جاتا تھا اور اب کیسے بولا جاتا ہے. تو اس ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ کا بھی ہمیں اسی کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن سے ہی معلوم ہوتا ہے. اور اس کے پرنسپلز بہت اہم ہیں. یہ 2 پرنسپلز انتہائی اہم ہیں سمجھنے کے لیے. اگین میں کہہ رہا ہوں کہ کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن از ون آف دا ویری ویری امپورٹنٹ کوسچنز. اگر آپ کے ٹیچر کو اچھی طرح آتا ہے یہ کوسچن اور اس کا دل کرے گا اور وہ یہ کوسچن ضرور دے گا آپ کو، اگر آپ یہ چیپٹر 17 آپ کے اس کے اندر شامل ہے کہ واٹ از کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن اور اس کے کی پرنسپلز کیا ہے. تو اس سارے کے ساری ڈسکشن کو آپ وہاں پہ وہاں پر لکھ سکتے ہیں the same information that I am giving you. Fine. So کی پرنسپل میں سے پہلا پرنسپل کیا ہے؟ میجورٹی پرنسپل. میجورٹی پرنسپل کیا ہے جی؟ یہ کس کی پرنسپل کی بات ہو رہی ہے؟ کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن کا پرنسپل. ٹھیک ہے. تو میجورٹی پرنسپل یہ ہے، بڑا سمپل اور افیکٹو ہے. وہ کیا ہے کہ if a cognate set has 3 words with a p pa sound and one with ba sound, the majority likely retains the original sound pha. کیا مطلب ہے؟ دوبارہ سے سنیں. اگر کوئی ورڈ اس کا پہلا ساؤنڈ پھا ہے، فرض کریں دوسرا ورڈ اس کا ساؤنڈ بھی پھا ہے، تیسرا ساؤنڈ اس کا پہلا ساؤنڈ ہے با، اور یہ تینوں ورڈز آپس میں کوگنیٹس ہیں. کوگنیٹ کا تصور میں کلیئر کر چکا ہوں. تینوں آپس میں ملتے جلتے ہیں. تو اب ہمیں معلوم کرنا ہوگا نا کہ بھئی 3 ملتے جلتے تو ہیں، لیکن ان میں سے سب سے اوریجنل، سب سے پہلے والا، سب سے اولڈ فارم کون سی ہے؟ تو میجورٹی پرنسپل یہ کہتا ہے کہ جو میجورٹی میں ہوگا ہم یہی مانیں گے کہ یہ والا جو ہے یہ اوریجنل ساؤنڈ ہے. تو چونکہ ان 3 میں سے جو اوورال ویسے وہ آپس میں سملر موجود ہیں، لیکن 2 جو ہیں اس میں پی سے پھا ساؤنڈ سے سٹارٹ ہو رہے ہیں اور ایک با سے، تو چونکہ 2 ہیں میجورٹی میں ہیں تو ہم یہی تصور کریں گے کہ جو پھا ہے وہ ہمارا اوریجنل ساؤنڈ ہے. تو یہ ہے ہمارا میجورٹی پرنسپل آف کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن. اسی کے ساتھ ہمارا دوسرا بڑا امپورٹنٹ وہ ہے موسٹ نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل. ٹھیک ہے. اب یہ والا جو پرنسپل ہے یہ ہمیں یہ بتائے گا کہ کیسے یوزلی دیکھا گیا ہے نیچرلی، کون سا لا آف نیچر جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ یوں ہوتا ہے. وہ کون سا کیا یوں ہوتا ہے؟
وہ ایسی انفارمیشنز ہیں، وہ ایسی ٹرانسفارمیشنز ہیں، وہ ایسی چینجز ہیں جو بہت زیادہ پریولنٹ ہیں، یعنی بہت زیادہ عام ہوتی ہیں، یعنی بہت زیادہ آبزرو کی جاتی ہیں. تو صاف ظاہر ہے اس پرنسپل کے تحت ہم یہ دیکھیں گے کہ اگر یہ والی ٹرانسفارمیشنز، اگر یہ والی چینجز عام طور پہ ہوتی رہتی ہیں تو پھر ہم ان کے اوپر زیادہ ٹرسٹ کریں گے. یعنی آپ فار ایگزامپل اپنی سوسائٹی میں کسی شخص کے بارے میں یہ جانتے ہیں کہ زیادہ تر یہ جھوٹ بولتا ہے، تو آپ یہی کہیں گے کہ بھائی اگر کسی اس کی بات کے اوپر آئے گا کہ یار اس نے یہ کہا ہے، تو آپ کہیں گے یار وہ زیادہ تر ویسے جھوٹ ہی بولتا ہے، تو آپ کہیں گے یہ جھوٹ ہی ہے. اس لیے ہم اس کو نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل کہہ رہے ہیں، وہ ٹرانسفارمیشن جو پریولنٹ ہیں، یعنی جو زیادہ طریقے سے، زیادہ اچھے طریقے سے لوگوں کو ذہنوں میں ان کے یاد ہیں کہ یہ ایسا ہی ہوتا ہے، تو اس کو ہم موسٹ نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل کا نام دے رہے ہیں. تو وہ کون کون سی ہیں ٹرانسفارمیشن؟ کہ یوزلی فائنل واؤلز ڈسپیئر ہو جاتے ہیں. جیسے کہ ونو ہے تو یہ ون ہو جاتا ہے. لیکن یہ تو اگزامپل ایسی ہے جو آپ کو شاید سمجھ نہ ہے، میں آپ کو انگلش میں بہت اچھی اچھی اگزامپلس دیتا ہوں. جیسے کہ آپ کا ورڈ فار ایگزامپل جتنے بھی آپ کے ورڈ آخر پہ ای ہے اور ان کو آپ پروناؤنس نہیں کرتے، فار ایگزامپل میرے ذہن میں آ رہا ہے ورڈ فائن FINE، یا پھر میرے ذہن میں ورڈ آ رہا ہے ڈرائیو DRIVE، ٹھیک ہے. جیسے اور ورڈ ہے اسٹرائک. اس طرح کے بہت سارے ورڈز ہیں کہ جن کے آخر پہ ای آتا ہے لیکن ہم ان کو پروناؤنس نہیں کرتے. تو یہ وہ فائنل واؤل ڈسپیئرنگ ہے جو انگلش کے اندر آپ کو مور دین 90% ورڈز، یا شاید اس سے بھی بہت زیادہ ورڈز میں آپ کو ملے گی. کچھ ورڈز ہیں کہ جن کی پروننسیشن کا آخری ای برقرار رکھا گیا ہے، اور وہ سارے کے سارے فرینچ ورڈز ہیں یوزلی، جیسا کہ فیانسے ہے، جیسا کہ یہ نیسلے کی بوٹل ہوتی ہے پانی والی، یا اس کے اور بھی پروڈکٹس ہیں تو نیسلے ہم بولتے ہیں، تو آخر پہ ای جو ہے وہ بولا جاتا ہے. فیانسے، سوفلے ایک بیکری کا نام ہے، آئی تھنک سویٹ ڈش بھی ہے. تو یہ وہ ہم بات کیا کر رہے تھے کہ یہ نیچرل ڈیولپمنٹ ہے کہ فائنل واؤل جو ہوتا ہے وہ یوزلی ڈسپیئر ہو جاتا ہے. تو پھر جب ڈسپیئر ہوتا ہے تو اٹ مینس، اگر اب اس کو سمجھیے گا بھائی جان، کہ اگر یہ ڈسپیئر ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ ونو اور ون میں پھر اوریجنل کون سا ہوا؟ ہاں کون سا ہوا؟ گیس کریں جناب. اوریجنل پھر یہ ہوا نا، کیونکہ ابھی اس کے اندر موجود ہے، ابھی تو اس کو ڈسپیئر ہونا ہے، ابھی اس کو ڈسپیئر ہونا ہے. جب اس کے اوپر آ جائے گا تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر اوریجنل یہ نہیں تھا، اوریجنل یہ تھا کیونکہ پہلے اس کے اندر فائنل واؤل موجود تھا. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور آگے آنے والی ایگزامپل اب آپ کے لیے بہت آسان ہو جائیں گی. جو بہت سارے لوگوں نے مجھے کہا کہ سر ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی اس چیپٹر کی، انشاءاللہ یہ آپ کے لیے کرسٹل کلیئر ہو جائے گا. ایک اور چیز جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وائسلر ساؤنڈ جو ہوتا ہے وہ وائسڈ ہو جاتا ہے. کیا مطلب ہے؟ کہ پہلے وہ جب بولا جاتا تھا آج سے 1000 سال پہلے، 2000 سال پہلے، تو وہ وائس لیس تھا. جیسے موٹا اگر ہے فار ایگزامپل، یہ جو بھی اس کی پروننسیشن ہے، تو جو ساؤنڈ ہوتا ہے یہ وائس لیس ہوتا ہے. تو یہ موڈا ڈا یہ وائسڈ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہمیں دیکھنا ہو موسٹ نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل کے تحت کہ مٹھا اور مڈا میں اگر یہ ورڈز کوگنیٹس میں آتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک لینگویج میں مٹھا بولا جاتا تھا اور ایک لینگویج میں مڈا بولا جاتا ہے، تو پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ان میں سے پھر کون سا ورڈ سب سے اوریجنل اور سب سے اولڈ ہے. تو اس موسٹ نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل کے تحت جو وائس لیس ہے وہ وائسڈ ہو جاتے ہیں. تو پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ جو وائس لیس ہے دس ون از ایکچولی دا اولڈ اینڈ اوریجنل ون. اینی ہاؤ اسی طرح سٹاپس جو ہیں وہ فریکٹیو ہو جاتے ہیں. جیسا کہ آپ کو رپا جو ہے یہ ساؤنڈ جو ہے یہ سٹاپ میں آتا ہے، یعنی یہ جو پلاسیو ساؤنڈز ہوتے ہیں مینر آف آرٹیکولیشن میں، تو یہ ریوا یعنی کہ ایسے کر کے، ایسے کر کے، یا جیسے یا جیسے یہ سارے جو ہوتے ہیں فریکٹیو ہوتے ہیں. تو یہ ساؤنڈ جو ہے یہ چینج ہوا ہے و ساؤنڈ میں. تو یہ بھی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سٹاپ پہلے ہوتا تھا، بولا جاتا تھا، اور اس کو چینج کیا گیا ہے. تو اوریجنل ہمارا یہ ہوا. ٹھیک ہو؟ اچھا جی، اسی طرح کانسوننٹس ٹرننگ وائس لیس ایٹ ورڈ اینڈنگس. ورڈ اینڈنگ پہ جا کر کانسوننٹس جو ہیں وہ وائس لیس ہو رہے ہیں. جیسے یہ رزو ہے تو یہ رس ہو گیا. تو یہ اینڈنگ کا جو کانسوننٹ تھا، اینڈ والا کانسوننٹ وہ زا تھا، تو یہ سا ہو گیا. تو یہ جتنے آپ نے پڑھے ہیں یہ کیا پڑھا ہے؟
हम कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन का रूल नंबर 2 पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन का पहला रूल पढ़ा था मेजॉरिटी प्रिंसिपल, और ये वाला रूल पढ़ा है मोस्ट नेचुरल डेवलपमेंट प्रिंसिपल, जिसके अंदर मोस्ट लाइकली ऐसे ही होता है। और अब हम इसकी फर्दर एग्जांपल्स की तरफ आएंगे। अच्छा जी, अब साउंड एवेल्यूएशन के ऊपर थोड़ा सा हम कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि कुछ लैंग्वेजेस आपस में किस तरीके से रिलेटेड हो सकती हैं और उनके जो ओरिजिनल फॉर्म है वो कौन सी हो सकती है। और इसके जरिए हम लोग ये भी देख सकेंगे कि लिंग्विस्टिक चेंजेस ओवर टाइम कैसे हुए हैं। यानी कि समझिएगा एक सेकंड, कि हम यहाँ पे यूं भी देख सकते हैं ना, कि अगर हम इन कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन को देखें तो हम ये बड़ी आसानी से बता सकते हैं कि पहले ये था फिर ये था, पहले ये था फिर ये था, यानी मोस्ट लाइकली। ठीक है, तो इसके जरिए साफ जरिए हम लिंग्विस्टिक चेंजेस ओवर टाइम को बड़ी अच्छी तरह स्टडी कर सकते हैं। तो यहां तक आपको समझ आ गई। अब इस टॉपिक को थोड़ा सा मजीद आगे बढ़ाते हैं। अब हम कॉग्नेट्स को कंपेयर करते हैं उस कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन के जरिए। ठीक हो गया जी। तो कॉमन ओरिजिन हम इसको पहले से पता है कि कॉग्नेट्स क्या होते हैं। तो अब यहाँ पे हम लोग तीन लैंग्वेजेस, इटालियन जिसको हम ए बोलेंगे, स्पेनिश जिसको हम बी बोलेंगे, और फ्रेंच जिसको हम सी बोलेंगे, इन तीन के कॉग्नेट्स को हम लेंगे और फिर हम इनको कंपेयर करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि इनमें से ओल्डर कौन सा फॉर्म है। ठीक हो गया। अच्छा जी, अब अगर हम कॉग्नेट्स की इन तीनों की एग्जांपल लें तो हम लोग क्या डिसाइड कर रहे होते हैं कि मोस्ट लाइकली फॉर्म जो है इनिशियल साउंड इन तमाम तीनों लैंग्वेजेस के अंदर जो सबसे ओरिजिनल सोर्स होगा वो कौन सा होगा। यानी इस प्रोसेस के जरिए हम इस चीज को देखेंगे। सो सिंस द रिटन फॉर्म्स कैन ऑफन बी मिसलीडिंग, रिटन फॉर्म्स के बारे में हम साउंड्स के हवाले से, क्योंकि साउंड्स और राइटिंग का कनेक्शन जो है एक एब्सेंस है। हमेशा कहा जाता है कि जब प्रोनाउंसिएशन की बात हो, जब हम फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन की बात कर रहे होते हैं, तो हम रिटन फॉर्म की बजाय हम जो स्पोकन फॉर्म होती है उसके साउंड्स को देखते हैं। तो एनी हाउ हम इनिशियल साउंड्स को देखेंगे, जिसके अंदर हमें पता चलेगा कि ख साउंड इन तमाम लैंग्वेजेस के शुरू में आ रहा है, जबकि जो सी है, लैंग्वेज सी है, उसका जो इनिशियल साउंड है वो श है। ठीक है, यानी दो लैंग्वेजेस ए और बी का इनिशियल साउंड बनता है ख, जबकि जो लैंग्वेज सी है यानी कि फ्रेंच लैंग्वेज, उसका जो इनिशियल साउंड है वो श बनता है। तो आगे क्या होता है जी, अब ये देखें। अब आपके सामने ये एग्जांपल लैंग्वेज ए है। ठीक है, आई थिंक आपने लैटिन बोली थी। ठीक है, और ये अगर स्पेनिश है और ये फ्रेंच है, तो आप देख सकते हैं कि ये सिंग वर्ड है और इसके ये तीनों क्या है, कॉग्नेट्स। ये क्या है, कॉग्नेट्स। ये चेन के कॉग्नेट्स हैं, ये डियर के कॉग्नेट्स हैं, और ये हॉर्स के कॉग्नेट्स हैं। यानी ये तीनों लैंग्वेजेस कैसे कॉग्नेट्स हैं आप देख लें, आपको याद होगा कॉग्नेट के बारे में। ये अगर इनको इनको पढ़ें तो ये फॉर एग्जांपल कैंटर बोला जाता है, ये कैंटर, ये मिलते जुलते हैं। ठीक है, ये कैटीना है तो ये कैटीना है, तो ये चैनी है, और ये कैरो है, ये कैरो है, ये चेर है, सो ये कैवेलो है। तो ये देख रहे हैं ना कि इनकी सिमिलैरिटी है। तो यहाँ पर हमने सिर्फ और सिर्फ इनके इनिशियल साउंड्स को देखा है। तो अगर हम ए साउंड के इनिशियल ए लैंग्वेज के इनिशियल साउंड को देखें तो ये ख साउंड बनता है, बी के सारे को देखें तो ख बनता है, सी के सारे को देखें तो ये श साउंड बनता है। तो यहाँ हमारी डिस्कशन क्या है, हम ये देखना चाहते हैं कि इनमें से ओल्डर फॉर्म्स कौन सी है। ठीक है, तो आपको याद होगा कि हमने कंपैरेटिव रिकंस्ट्रक्शन में दो इन इस बात को देखने के लिए कि विच फॉर्म इज ओल्डर, हमने दो प्रिंसिपल्स को देखना है। एक हमने देखना होता है मेजॉरिटी प्रिंसिपल, या हम उसको देख सकते हैं या दोनों को देख सकते हैं, या हम मोस्ट नेचुरल डेवलपमेंट रूल को देख सकते हैं। तो इन लैंग्वेजेस की इस सारी चीज को देखने के बाद हम, अच्छा तो अब हम साउंड रिकंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। यानी यहाँ पे हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि कौन सा साउंड जो है वो ओरिजिनल है, पहले है, ओल्डर है। तो आपके सामने ये चार्ट भी आपको नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे हम लोग मेजॉरिटी प्रिंसिपल के तहत हम ये देखते हैं कि खास साउंड जो है वो इन लैंग्वेजेस यानी ए और बी और सी में से, जैसा कि हम पहले से साबित कर चुके हैं, वो ओल्डर फॉर्म है, क्योंकि हमारा ये लैंग्वेज ए है और ये लैंग्वेज बी है। तो इन दोनों के अंदर हमें जो पहले पहले साउंड्स नज़र आ रहे हैं वो खा नज़र आ रहे हैं। तो मेजॉरिटी प्रिंसिपल डेफिनेटली ये सजेस्ट कर देगा कि खा जो है वो ओरिजिनल साउंड है, जबकि शाह ओरिजिनल साउंड नहीं है, जो कि लैंग्वेज सी के अंदर पाया जाता है। अच्छा, अब हम बात करते हैं इसको दूसरे प्रिंसिपल के तहत, जो हमारा नेचुरल लैंग्वेज डेवलपमेंट प्रिंसिपल है। तो अगर हम देखें तो खा जो साउंड है वो स्टॉप कॉन्सोनेंट है, जबकि जो शाह है
وہ ہمارا فریکٹیو ہے. آپ کو یاد رہے کہ ہم نے جب رول نمبر 2 پڑھا تھا تو اس کے اندر ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جو اسٹاپ کانسوننٹ ہیں دے ٹینڈ ٹو چینج انٹو فریکٹیو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسٹاپ کانسوننٹ جو ہے اگر وہ چینج ہو رہا ہے تو پھر اسٹاپ کانسوننٹ ہی اوریجنل ہوگا. تو ہمارا جو موسٹ نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل ہے اس کے تحت جو ہمارے چینجز ہیں وہ اسٹاپ سے فریکٹیو کی آ رہے ہیں. تو اس حساب سے بھی جو خاص ساؤنڈ ہے that has to be the original sound. Fine. اس کے بعد ہم اس کو تھوڑا سا مزید دیکھتے ہیں تو ہم لوگوں کو فائنلائز کرتے ہیں کہ ہماری جو لینگویجز ہیں ان میں سے جو اوریجنل لینگویج ہے وہ بنتی ہے اٹالین اور جو اوریجنل ساؤنڈ بنتا ہے وہ کھا بنتا ہے. اب ہم نے یہ تو سمجھ لیا کہ خاص ساؤنڈ ہمارا کیسے اوریجنل بن گیا, لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم جب کہہ رہے ہیں کہ لیٹن جو ہے, سوری لیٹن ناٹ اٹالین, لیٹن جو ہے وہ کیسے اوریجنل فارم ہے, کیسے اولڈر فارم ہے. تو اس کے لیے ہم نے جب اس تمام ورڈز کو یہ دیکھنے کے لیے, کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ جو اسپینش ہو یا یہ جو اٹالین ہو ان کی جو کامن لینگویج بنتی ہے, جو اس کے اوپر انسیسٹر بنتا ہے وہ لیٹن لینگویج بنتی ہے. ٹھیک ہے, تو اگر جب ہم نے لیٹن لینگویج کے ورڈز کو دیکھا, یہ جو ورڈز ہیں جن کو میں نے ریڈ کیا ہوا ہے, جب ہم نے ان کو اینالائز کیا تو نہ صرف یہ کنفرم ہوا کہ کھا ساؤنڈ جو ہے وہ اوریجنل ہے, بلکہ اس سے یہ بھی ظاہر ہو گیا کہ جو لیٹن ہے وہ ان تمام لینگویجز کی اوپر چکے آتی ہے, لہٰذا لیٹن ہی اوریجنل ہوگی کیونکہ سب سے پہلے یہ والے ساؤنڈ اس کے اندر آلریڈی پہلے سے موجود ہے. تو امید ہے کہ آپ کو ساؤنڈ ریکنسٹرکشن کی سمجھ آ گئی ہوگی, یعنی کمپیریٹیو ریکنسٹرکشن جو. اچھا جی, تو ہم نے ساؤنڈ ریکنسٹرکشن کو دیکھ لیا اور ہم نے یہ جج کر لیا کہ کون سا ساؤنڈ جو ہے وہ اولڈر تھا یا اوریجنل تھا. اب ہماری باری ہے ورڈ ریکنسٹرکشن کی. تو اب ہمارے سامنے ایک امیجنری, یو ہیو ٹو امیجن, ٹھیک ہے, جسٹ فار دا سیک آف انڈرسٹینڈنگ آپ کو امیجن کرنا ہوگا کہ نان انڈو یورپین کوگنیٹس ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ کوئی ایک ڈیٹا ہے جو کہ امیزون کی ایکسپیڈیشن میں جو ہے کیا گیا ہے, اور یہ دیز آر دا 3 لینگویجز اور ان کے نیچے آپ کو ورڈز بھی مل رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ریلیٹڈ لینگویجز ہیں اور یہ لینگویج 1 ہے, یہ لینگویج 2 ہے اور یہ لینگویج 3 ہے. اور ان کی جو فارمز ہیں ایکچوئل پروٹو فارمز وہ یہ ہیں, یعنی یہ اسٹریم کو یہ لینگویج 1 میں یہ کہا جاتا ہے, لینگویج 2 میں یہ کہا جاتا ہے, لینگویج 3 میں یہ کہا جاتا ہے. اور اسی طرح ڈائمنڈ جو ہے اس کو لینگویج 3 میں یہ کہا جاتا ہے انیوک, اور لینگویج 2 میں انیوکو کہا جاتا ہے, اور لینگویج 1 میں انیوگو کہا جاتا ہے. تو اب ہمیں دیکھنا ہوگا کہ نمبر 1 کے اس کے اندر جو فارمز ہیں وہ کون سی لینگویج کی, کون سے ورڈز جو ہیں they can be considered the most original, the older forms among all these 3 languages. So let's try to do the word reconstruction. تو ہمارے سامنے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں میجورٹی پرنسپل کو. میجورٹی پرنسپل کو اگر دیکھیں, آپ ادھر نہ دیکھیں, آپ پلیز یہاں پہ آئیں ایک دفعہ میری طرف. اب اگر ہم میجورٹی پرنسپل کو دیکھنے کی کوشش کریں گے تو ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ زیادہ تر سملر کون سی ہیں. اگر دیکھا جائے تو مپ پہ مپ, اپاتی اپات, اکھانا اکھان, انوکو انوک, یہ بہت سملر ہیں آپس میں. اگر ہم ان کو دیکھیں تو یہ موبے, اس میں با ساؤنڈ آ گیا, اس میں ڈا ساؤنڈ آ گیا, اس میں اگانا آ گیا اکانا کی بجائے, اس میں انوگو آ گیا انوکو کی بجائے. تو یہ لینگویج 1 جو ہے اس کے اندر بالکل تھوڑی آپ کہہ رہے ہیں کہ ساؤنڈ ہی چینج ہو گئے. یہاں پر صرف یہ ہے نا کہ تھوڑا سا ساؤنڈ کے آخری جو واؤل ہے وہ کسی حد تک ڈسپیئر ہو رہا ہے, لیکن زیادہ سملیرٹی آپ کو نظر آ رہی ہے لینگویج 2 اور لینگویج 3 کے فارمز کے اندر. تو اگر ہم میجورٹی پرنسپل کو دیکھیں تو پھر ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کے اندر جو آپ کی لینگویج 2 اینڈ 3 ہیں ان کو ہم اولڈر فارمز کے طور پر کنسیڈر کر سکتے ہیں, کیونکہ میجورٹی پرنسپل ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ جو زیادہ آپ کو میجورٹی میں کوئی چیز مل رہی ہے تو آپ اس کو اولڈر فارمز کے طور پر کنسیڈر کر سکتے ہو. تو اگر یہ چیز کریکٹ ہو تو پھر ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس کے اندر کانسوننٹ چینجز کو ہم یہ دیکھتے ہیں, ذرا نوٹ کرتے ہیں. یعنی فردر اس کے اندر جو ہمارا یعنی میجورٹی پرنسپل کے ساتھ ساتھ ہمیں نیچرل لینگویج ڈیولپمنٹ پرنسپل بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو کانسوننٹ چینجز کو بھی دیکھتے ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں کہ پھا سے با کی طرف چینج جاتی ہے عموماً. آپ کو پتا ہے کہ ہم اس رول کو پڑھ چکے ہیں کہ جو وائس لیس ہے وہ وائسڈ کی طرف جاتا ہے, ٹھا وائس لیس ہے تو یہ اپنے وائسڈ ڈھا کی طرف جائے گا, کھ وائس لیس ہے تو یہ اپنے گ جو اس کا وائسڈ ورژن ہے یعنی ویلر ساؤنڈ کا وہ اس کی طرف جائے گا. یعنی کہ وائس لیس ساؤنڈز کو وائسڈ کی طرف جاتا دیکھا گیا ہے ان دا موسٹ نیچرل لینگویج ڈیولپمنٹ پرنسپل کے اندر. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں
کہ اگر ہم اس طریقے سے دیکھیں تو یہاں سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ لینگویج 2 اینڈ 3 جو ہیں وہ اولڈر ہیں، کیونکہ ان کے اندر آپ کو وائس لیس ساؤنڈز ملیں گی، یعنی کہ فا ساؤنڈ ہے، یہاں پہ با ساؤنڈ ہے. تو موسٹ نیچرل پرنسپل کہتا ہے کہ وائس لیس سے ٹریول کرتا ہے وائسڈ کی طرف، یعنی پہلے وہ وائس لیس ہوتی ہے فارم، پھر جا کے وہ وائسڈ کی طرف جاتی ہے. تو یہاں سے بھی یہ ثابت ہو رہا ہے، یہ نیچے بھی دیکھ لیں بے شک، یہ اپیٹ ہے، یہ اپیٹی ہے، تو یہ ٹھا ساؤنڈ یہاں پہ ابیڈی ہو گیا، تو یہ ڈا ساؤنڈ کی طرف چلا گیا. تو ان سے بھی یہ ہمیں ثابت ہوتا ہے کہ لینگویج 1 کی طرف یہ موو ہوا ہے. ٹھیک ہے، یعنی ہسٹری جو ہے چینج جو ہے لینگویج 2 3 سے 1 کی طرف موو ہوئی ہے. سو دیر از اے پیٹرن آف کورس، یعنی وائس لیس جو ساؤنڈز ہیں وہ وائسڈ ہو جاتے ہیں. سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لینگویج 2 اینڈ 3 جو ہے وہ اولڈر فارمز ہیں دین لینگویج 1. یہاں تک تو یہ ثابت ہو گیا کہ لینگویج 2 اینڈ 3 جو ہیں وہ اولڈر ہیں، کیونکہ جو ہمارا میجورٹی پرنسپل بھی یہی کہہ رہا ہے اور ہمارا جو موسٹ نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل وہ بھی یہی کہہ رہا ہے. لیکن ابھی کہانی باقی ہے، اور وہ کیا ہے کہ اب ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ 2 اور 3 میں سے کون سی جو ہے ہمیں چینج جو ہے اولڈر ملے گی. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر اگر ہم 2 اور 3 کو دیکھیں کہ ان میں سے کون سی اولڈر ہے، تو پھر ہم یہ ایک چینج دیکھ رہے ہیں کہ یہ مپے کے اینڈ پہ ای، اس کے اینڈ پہ آئے یا ای ساؤنڈ، یا اس میں ا ساؤنڈ، یا اس میں او ساؤنڈ آپ کو لینگویج 3 میں نظر نہیں آ رہا. یاد رہے کہ موسٹ نیچرل ڈیولپمنٹ پرنسپل میں ہم نے دیکھا تھا کہ جو لینگویج چینج آتی ہے تو وہ واؤل ڈسپیئر ہوتے ہیں، یعنی پہلے واؤل موجود ہوتے ہیں، پرانی فارمز میں موجود ہوتے ہیں، اور اولڈر فارمز میں جا کے وہ موجود نہیں ہوتے، وہ ڈسپیئر ہو جاتے ہیں. تو اگر دیکھا جائے کہ لینگویج 3 کو دیکھا جائے تو اٹ اپیئرز کہ فائنل واؤلز کنسسٹنٹلی وینشڈ ان تمام ورڈز میں اندر. لینگویج 2 سے، یعنی ہم یہ تو پہلے فائنلائز کر چکے ہیں نا کہ ان تینوں لینگویجز میں لینگویج 2 اور لینگویج 3 جو ہیں یہ اولڈر ہیں. تو لینگویج 2 اور 3 میں سے پھر کون سی اولڈر ہے؟ تو پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ لینگویج 2 کی جو واؤل موجود ہے اور آگے چل کر یہ لینگویج 3 میں وینشڈ ہو جاتا ہے. تو اس لحاظ سے ہم یہ فائنلی کہہ سکتے ہیں، ہمارا ہائپوتھیسس یہ ہو سکتا ہے کہ لینگویج 2 جو ہے وہ ایکچوئل جو اوریجنل پروٹو فارم ہوگی اس کو یہ ڈیفینیٹلی ریزمبل کرے گا، اور اس لحاظ سے لینگویج 2 کین بی دا اولڈر فارم. امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ میری محنت پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو دوستوں تک اس کو ضرور پہنچائیں، کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.